नाज़रीन आदाब, बदलता मंजर के इस शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। हमारी कोशिश है कि इस प्रोग्राम के ज़रिए रियासत जम्मू और कश्मीर में अवामी खिदमात से मुंसलिक शोबा-ए-जात की बदलती रफ्तार का सरसरी जायज़ा पेश किया जाए। आइए पहले एक नज़र डालते हैं इस शुमारे के अहम मौज़ूआत पर। अनंतनाग में खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज बोर्ड की जानिब से वर्कशॉप। फौज ने किया पुंछ में हॉकी प्रीमियर लीग मुनक्किद। शुपियां में कबायली तलबा के लिए बेदारी वर्कशॉप का इनेकाद। राजौरी में अपनी नौइयत का पहला मिल्क प्लांट कायम। कुपवाड़ा में ऑक्सीजन प्लांट और फिलिंग स्टेशन की तामीर। जम्मू कश्मीर में बढ़ती बेरोजगारी की शरह पर काबू पाने के लिए हुकूमत काफ़ी कोशां है। खुद रोजगार को फ़रोग देने के मकसद के तहत जम्मू और कश्मीर खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज बोर्ड की जानिब से ज़िला अनंतनाग के कोकरनाग इलाके में एक बेदारी कैंप मुनक्किद किया गया। इस कैंप में बेरोजगार पढ़े लिखे नौजवानों की एक खासी तादाद ने शिरकत की। आइए देखते हैं इस बारे में ये खास रिपोर्ट। खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज बोर्ड ने जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले के कोकरनाग इलाके में ख्वाहिशमंद कारोबारियों और तालीम याफ्ता बेरोजगार नौजवानों की सहूलियत के लिए एक बेदारी कैंप और मुबाहिसे का प्रोग्राम मुनक्किद किया। इसमें जिले से ताल्लुक रखने वाले नौजवानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुझे लगता है सर यहाँ पर जो ये ट्रेनिंग हमें दी गई है बहुत ही फायदेमंद है महिलाओं के लिए और एक तो लड़कियों के लिए ये बहुत ही फायदेमंद है। हमें यहाँ पर बहुत सारी ट्रेनिंग दी गई है, बहुत सारी स्कीम्स के लिए बताया गया है, वो औरत के लिए बहुत फायदेमंद है। जी सर, बिल्कुल होने चाहिए। हर एरिया में हर किसी जगह पर ये सारे प्रोग्राम होने चाहिए ताकि वो औरत भी आगे बढ़ सके, उनको भी मकाम मिले, जो सोसाइटी में वो भी अपना नाम बना सके। इस प्रोग्राम का मकसद बेरोजगार नौजवानों और कारोबारी इदारों के ख्वाहिशमंदों में सरकारी स्कीमों के बारे में बेदारी पैदा करना था। बेदारी कैंप के दौरान माहिरीन ने बताया कि जम्मू कश्मीर के नौजवानों को इन मौकों से फायदा उठाना चाहिए। जी, मुझे अपना डिपार्टमेंटल स्टोर डालना है। इंशाल्लाह उसमें सेल्समैन भी रहेंगे। जो मेरे भाई है वो भी इंशाल्लाह उसमें बेरोजगार जो है मैं जो उनको उनको भी रोजगार मिल सके। इसलिए मैं बाकी सब लोगों से गुजारिश करूँ वो भी कुछ इसी तरह से बिजनेस करें, शुरू करें। जो बेरोजगार लोग हैं, लड़का है, लड़की है, लड़कियां हैं, लड़के हैं, वो भी उनका भी रोजगार चल सकता है इससे। KVIB की वाइस चेयरपर्सन हिना भट्ट ने कहा कि हमने 6 माह कबल एक तरबियती मरकज कायम किया है। आज हमने प्रोग्राम मुकम्मल किया और असनाद तकसीम की। हमने कुछ नौजवानों को मंजूरी नामा भी दे दिया है, जबकि ये तो अभी शुरुआत है। मरकजी हुकूमत ने जम्मू कश्मीर के लिए भारी फंड्स दे दिए हैं। ये स्कीम्स कम्प्लीटली एजुकेटेड, अनएजुकेटेड, अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए है। तो आपको इसमें न ज़्यादा क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है। पढ़े लिखे हैं तो आप अपना यूनिट ज़्यादा बेहतर तरीके से अपना बिजनेस आगे कारोबार चला सकते हैं। और मैं आप लोगों के माध्यम की तरफ से बताना चाहूँ, जब हमारी स्कीम 3 साल में कंप्लीट हो जाती है, यूनिट बहुत अच्छे से एस्टैब्लिश होता है, बेनिफिशरी हमारे बच्चे 1 करोड़ तक वापस अवेल कर सकते हैं फैसिलिटी। जैसे अगर उन्होंने 25 या 50 लाख का कोई भी यूनिट, 5 लाख का यूनिट बखूबी अच्छे रैपो के साथ, बैंक के साथ कारोबार किया, चलाया, आप उसको एनहांस कर सकते हैं, आप 1 करोड़ तक मांग सकते हैं। मुख्तलिफ नेशनलाइज्ड बैंकों के अफसरान और बोर्ड के दीगर ओहदेदारों ने भी आगाही कैंप और मुबाहिसे के प्रोग्राम में शिरकत की।
فوج نے جموں و کشمیر کے ضلع پونچھ میں ہاکی پریمیئر لیگ کا اہتمام کیا۔ اس ہاکی لیگ کی خاص بات یہ تھی کہ اس میں لڑکیوں نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ہاکی لیگ کے علاوہ دیگر کھیل سرگرمیاں بھی منعقد کی گئی، جن کا مقصد نوجوانوں کو صحت مند اور مثبت سرگرمیوں کی طرف راغب کرنا تھا۔ دیکھیے اس بارے میں ہماری یہ رپورٹ۔ انڈین آرمی نے ماہ نومبر میں ضلع پونچھ میں ہاکی پریمیئر لیگ کا انعقاد کیا۔ لیگ میں لڑکوں کی 6 ٹیمیں اور لڑکیوں کی 4 ٹیمیں ہاکی پریمیئر لیگ کی ٹرافی کے لیے مد مقابل تھیں۔ اس لیگ کی خاص بات یہ تھی کہ ضلع کی ہونہار اور باصلاحیت لڑکیوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ فرسٹ آف آل میں انڈین آرمی کا تھینکس کرنا چاہتی ہوں، جو کہ پونچھ لنک کپ ڈے کے لیے انہوں نے ڈفرینٹ آئٹمس جیسے ہاکی کا میچ، سنگنگ، ڈانس الگ الگ کروائے۔ تو ہمیں بہت اچھا لگتا ہے جب انڈین آرمی کچھ آرگنائز کرواتی ہے، کوئی بھی فنکشن، جیسے فار ایگزامپل ہمارے اسپورٹس میں ٹائیکانڈو کا ہو گیا، ہاکی کے لیے ہو گیا، تو ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے سن کے، یہ بہت اچھا لگتا ہے جب کہ انڈین آرمی کچھ آرگنائز۔ ہم یہی چاہتے ہیں کہ نیکسٹ بھی جو آئے وہ بھی اچھے آرگنائز کرائیں میچز اور اچھے ایونٹس کروائیں۔ لنک اپ ڈے تو ایک چلو ذریعہ بن گیا، لیکن اسی کے تھرو آرمی والوں کا میں کرتی ہوں شکریہ، جنہوں نے ہمیں یہ پلیٹ فارم دیا، جہاں پہ آج آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ لڑکوں سے زیادہ آپ کو کہیں نہ کہیں لڑکیاں دیکھنے کو ملے گی۔ تو یہ ایک پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے کہ اسپورٹس ایکٹیویٹی میں لڑکیاں آ رہی ہیں۔ تو آرمی والوں کا میں تھینکس کروں گی، ایسا پلیٹ فارم دیا ہمیں، اور ایک اچھا سا انوائرمنٹ یہاں بنا ہوا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو آڈینس آئی ہے، لوکلز وہاں سے دیکھ رہے ہیں باہر سے، تو ایک بوسٹ اپ ملتا ہے وومنس کو اسپیشلی۔ اس تقریب کے ذریعے ان لوگوں کو یاد کیا گیا جنہوں نے پونچھ کو بچانے کے لیے اپنی جانیں قربان کی۔ شرکاء نے بتایا کہ اس طرح کے ایونٹس انہیں بہتر کام کرنے کی ترغیب اور مثبت توانائی فراہم کرتے ہیں۔ انہوں نے اس طرح کی لیگ کا انعقاد کرنے پر انڈین آرمی کا شکریہ ادا کیا۔ اب تو یہاں پہ پونچھ میں جو ہے ایسٹرو ٹرف ہمیں ملا ہے الحمدللہ، اور گرلز کو جو ہے ایک بہت اچھا پلیٹ فارم دیا جا رہا ہے آگے بڑھنے کے لیے۔ آئے دن انڈین آرمی یہاں کے لوکل سویلینز کے لیے کچھ نہ کچھ اس طرح سے کرتی رہتی ہے تاکہ ان کو موٹیویٹ کیا جائے آگے بڑھنے کے لیے، اور خاص طور پہ گرلز کے لیے جو میں کہوں گی جو انڈین آرمی یہ پلیٹ فارم ہمیں دے رہی ہے، اس کے لیے تو ہم بہت شکر گزار ہیں انڈین آرمی کا۔ پونچھ لنک اپ پروگرام کے تحت ہاکی پریمیئر لیگ کے علاوہ مختلف کھیل سرگرمیوں کا انعقاد بھی کیا گیا، جن میں فوٹوگرافی مقابلہ، کرکٹ ٹورنامنٹ، مارشل آرٹ مقابلے وغیرہ شامل ہیں۔ ان سرگرمیوں کا اختتام ہاکی پریمیئر لیگ پر ہوا۔ یہ ایک میسج ہے، ان بیٹیوں نے آج یہ میسج دیا ہے، کیونکہ آج بھی دیکھیں ہمارے سماج میں کچھ ایسے ورگ ہیں جو ہماری بچیوں کو آگے نہیں بھیج رہے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ بچیوں کا کام ہے صرف پڑھائی کرنا اور گھر میں رہنا۔ تو ان گرلز نے آج ایک پلیٹ فارم سیٹ کیا ہے ان بچیوں کے لیے، اور میسج دیا ہے کہ آج کی بیٹی کسی سے کم نہیں ہے، آج کی جو بچی ہے وہ ہر فیلڈ میں ایکسل ہو سکتی ہے۔ جموں ہاکی پریمیئر لیگ کا فائنل شام لال ہاکی کلب کی اسٹرو ٹرف پر کھیلا گیا۔ شام لال ہاکی کلب پونچھ بمقابلہ کھیلو انڈیا ہاکی سینٹر پونچھ کی لڑکیوں کی ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا۔ شام لال ہاکی کلب نے میچ 1-2 سے جیت لیا۔ اس میچ کے بعد طلبہ کے گروپ نے تیکوانڈو کا مظاہرہ بھی کیا۔ اس موقع پر پونچھ بریگیڈ کے کمانڈر، معزز شہری، کوچز اور قریبی دیہاتیوں کے افراد نے بھی شرکت کی۔ جنوبی کشمیر کے پہاڑی ضلع شوپیاں میں قبائلی آبادی کے لیے ایک بیداری اور جانکاری ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ یہ ورکشاپ خاص طور پر قبائلی طلباء کے لیے اسکالرشپ سے متعلق منعقد کی گئی، جس میں اعلیٰ حکام نے ویلفیئر اسکیموں سے متعلق طلباء کو آگاہ کیا۔ جنوبی کشمیر کے ضلع شوپیاں میں قبائلی طبقے سے وابستہ طلاب کے لیے ایک بیداری ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا تاکہ وہ سرکاری اسکیموں سے آگاہ ہو سکیں اور مستقبل کی پڑھائی بغیر کسی خلل کے جاری رکھ سکیں۔ یک روزہ ورکشاپ کے دوران انہیں فلاح و بہبود سے متعلق اسکیموں کے بارے میں جانکاری دی گئی۔ ہم بہت ایک غریب فیملی سے بلانگ رکھتے ہیں،
ہمیں پتہ نہیں تھا کہ اسکالرشپ فارم کیسے بھرتے ہیں. گورنمنٹ صاحب کا ہم بہت شکر گزار ہے کہ جو ہمارے لیے GNDB ہاسٹل سندھ شمال بنایا گیا ہے, اسی لیے ہم وہاں پہ پڑھتے ہیں. ہمیں یہ بھی پتہ ہے آپ کی اسکالرشپ فارم کیسے بھرتے ہیں. اس پروگرام کا اویئرنیس یہی ہے کہ اسکالرشپ فارم یہاں پہ کیسے بھرتے ہیں. ٹرائبل ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی جانب سے منعقدہ ورکشاپ میں جموں کشمیر کے قبائلی طبقے کی آبادی کے لیے مرتب کی گئی مختلف اسکیموں کے بارے میں شرکاء کو آگاہ کیا گیا. یہ ورکشاپ ڈگری کالج شوپیاں میں منعقد کی گئی. گورنمنٹ ایڈمنسٹریشن کا ہمیں بڑا سپورٹ ملا ہر جگہ پہ جہاں بھی ہم نے یہ ایسے پروگرام کیے ہیں. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا پورا سپورٹ ملا ہے. DC صاحبان کا میں بڑا شکر گزار ہوں. وہ پرسنلی اس چیز کو مانیٹر کرتے ہیں. کئی پہ اویلیبلٹی نہیں ہوتی لیکن بڑے میکسیمم جگہوں پہ ہمارے ساتھ DC صاحبان آئے جو ہمارے شانہ بشانہ ہیں ان اسکیموں کی اور اویئرنیس کے بارے میں ہمیں بتاتے رہتے ہیں کہ آپ یہ چیزیں لوگوں کو سمجھائیں. اب ہم کیا کریں گے, اس کے بعد ہمارا پروگرام ہے کہ ہم سب ڈویژن لیول اور تحصیل لیول پہ بھی ایسے اویئرنیس کیمپ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. حکام نے بتایا کہ اس یک روزہ ورکشاپ کا بنیادی مقصد قبائلی طلباء کو اسکالرشپ اسکیموں سے مستفید کرانا تھا, کیونکہ بیشتر قبائلی طبقے کے لوگوں کو ان اسکیموں کے بارے میں کوئی واقفیت نہیں ہے. میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ یہ ڈسٹرکٹ شوپیان میں اپنی نوعیت کا پہلا پروگرام ہے اور میں خاص کر کے ٹرائبل افیئرز کا بہت شکر گزار ہوں اور جموں اینڈ کشمیر گورنمنٹ کا بھی ہم بہت شکر گزار ہیں کہ جنہوں نے اس نوعیت کا پروگرام اس ڈسٹرکٹ میں کیا, کیونکہ یہاں پہ ٹرائبل جو بچے ہیں یا چلڈرن گجر اینڈ بکروال کمیونٹی جو ہے وہ اچھی خاصی تعداد میں ہے اور اکثر یہاں پہ دیکھا گیا ہے کہ انہیں اتنی زیادہ اویئرنیس نہیں ہے کہ وہ اپنے جو ہے اسکالرشپ کے جو یہ اسکیمز ہیں ان کو جان سکے. تو اس آج کے پروگرام سے جو اس مادھیم سے جو آج کے ٹیچر یہاں پہ جتنے بھی نوڈل افسر آئے انہیں جو اویئرنیس دی گئی تو اب لگتا ہے کہیں نہ کہیں ہر بچہ جو ہے مستفید ہو سکتا ہے اس اسکالرشپ سے. یہ اقدامات جموں کشمیر کی انتظامیہ نے لیفٹیننٹ گورنر کی رہنمائی میں ST کمیونٹی اور دیگر کمزور طبقات کی بہتری کے لیے کیے ہیں. اساتذہ اور قبائلی طلباء نے اس اقدام کو سراہا. گزشتہ چند برسوں کے دوران جموں کشمیر کے پہاڑی و سرحدی ضلع راجوری میں دودھ کی پیداوار میں ہوش ربا اضافہ دیکھنے کو ملا. دودھ کی پیداوار میں اضافے کے نتیجے میں ضلع میں اپنی نوعیت کا پہلا دودھ کا یونٹ قائم کیا گیا اور یہاں سے لوگوں کو خاصی اور معیاری دودھ کی سپلائی ملتی ہے. پیش ہے اس بارے میں ہماری یہ رپورٹ. جموں کشمیر کے پہاڑی و سرحدی ضلع راجوری میں حالیہ برسوں کے دوران دودھ کی پیداوار میں کافی اضافہ دیکھنے کو ملا. دودھ کے لحاظ سے اس ضلع کو مزید خود کفیل بنانے کے لیے اپنی نوعیت کا پہلا دودھ یونٹ بھی قائم کیا گیا. یہاں سے معیاری دودھ کی سپلائی کی جاتی ہے. پردھان منتری جی نے بہت ایک اچھی اسکیم رکھی جس میں کہ ان کو لون پرووائڈ کیا جاتا ہے, 35% 30% سبسڈی دی جاتی ہے اور وہ جو اپنے کوئی ایسے پروجیکٹ لگا کے اس ایریے کے لوگوں کو بھی بینیفٹ دے سکیں اور خود بھی بینیفٹ لگے. یہ بہت ایک اچھی اسکیم تھی اور اس کا ہم نے یہ بینیفٹ لیا. یہ جو ہمارے ایریے کے جتنے بھی فارمرز ہیں ہمیں یہی تھا کہ ہمارے جو ایریے کے لوگ ہیں یہ اتنی محنت کرتے ہیں بٹ ان کو جو بھی ہے دودھ جو ان کا تھا وہ صحیح ڈھنگ سے صحیح قیمت پر نہیں نکل پاتا تھا تو اور ان کا انکم کا کوئی سورس بھی نہیں تھا. اس لیے یہ ایک بہت بڑھیا ایک سورس ہم نے ڈھونڈا ان کے لیے اور یہ ہمارے لوگ بھی یہاں کے بہت خوش ہیں کہ ان کو بہت بینیفٹ ہو رہا ہے اس سے. راجوری میں یہ اپنی نوعیت کا پہلا دودھ یونٹ ہے جہاں پر دیسی شدھ دودھ ہر وقت دستیاب ہوتا ہے. دودھ تیار کرنے والے یونٹ سے ضلع بھر کے لیے دودھ کی سپلائی کی جاتی ہے جبکہ جس علاقے میں یہ دودھ یونٹ قائم کیا گیا ہے اس سے مقامی لوگ بھی مستفید ہو رہے ہیں. بہت خوشی ہوئی. یہ ہمارے ایکس مین جو ہیں انہوں نے ایک ملک پلانٹ جو جہاں گورنمنٹ سکیمز کے اندر جو پردھان منتری امپلائمنٹ جنریشن سکیمز کے اندر جو انہوں نے کھولا ہے یہ تحصیل نوشہرہ میں
बॉर्डर एरिया विलेज में इन्होंने एक बहुत ही बेहतरीन शुरुआत की है। ये एक पहला मिल्क प्लांट है यहाँ तहसील नौशहरा में। मेरे ख्याल में ये रजौरी पुंछ में जो है ये मिल्क प्लांट पहले इस किस्म का पहला मिल्क प्लांट लगा है। तो मैंने भी डेयरी रखी हुई है, तो ये जो हमारे पास मिल्क प्लांट जो खुला हुआ है तो वहाँ हमारा दूध जाता है उनके, तो अच्छा प्लान है और लोगों को फ़ायदा है कि दूध जाता है वहाँ पर इकट्ठा जाता है। ऐसे पहले डिमांड कम थी दूध की, आगे पीछे देने में दिक्कत थी, डिमांड कम थी, उधर डिमांड है, दूध जाता है और लोगों को काफ़ी फ़ायदा है। उधर पनीर वगैरह, मक्खन वगैरह, घी सब कुछ मिलता है और अच्छा काम है उनका, सेल वगैरह भी अच्छी है उनकी। इस यूनिट में लोगों को दूध के अलावा दही, पनीर और मयारी घी दस्तयाब है। मकामी लोगों ने यूनिट कायम करने पर मसरत का इजहार किया और कहा कि इस तरह के यूनिट से रोजगार के नए मौके भी पैदा हो रहे हैं, जबकि नौजवानों को सरकारी स्कीमों से फायदा उठाकर ऐसे यूनिट्स कायम करने चाहिए। डेयरी वाले जो भी हैं, जैसे यूथ हैं, हम तो कहते हैं कि अभी जैसे जॉब्स का है, अभी सेल्फ सफिशिएंसी की तरफ हम जा रहे हैं, तो जो भी अनएम्प्लॉयड यूथ भी है, जहाँ कोई और भी जो बंदा है जिसे डेयरी में इंटरेस्ट हो, तो वो इसमें आ रहे हैं और डेयरी में इसमें फ़ायदा ले रहे हैं। अपना डेयरी दूध से वो अपना पैदावार करके उसमें उनको फ़ायदा मिल रहा है, वो आगे मार्केट में बेच रहे हैं, तो अच्छा वो उसमें रिटर्न ले रहे हैं। जम्मू कश्मीर को दूध के लिहाज से खुद कफील बनाने के लिए पैदावारी सलाहियत में इजाफा करने के लिए ऐसे यूनिट भी कायम किए जा रहे हैं जिनसे रोजगार के ज्यादा से ज्यादा मौके पैदा हों। सरहदी इलाकों में सेहत की देखभाल की सहूलियत और मयारी तिबी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए फ़ौज ने एक रज़ाकार तंजीम के ताउन से सरहदी ज़िला कुपवारा के मछिल इलाके में एक ऑक्सीजन प्लांट और फिलिंग स्टेशन का क़याम अमल में लाया। इस इक़दाम से सरहदी मछिल कस्बा में तिबी सहूलियात में मज़ीद बेहतरी आई और मकामी लोगों ने खुशी का इजहार भी किया। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले के लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब तरीन कस्बा मछिल में सेहत की देखभाल के सेटअप को बेहतर बनाने के लिए फौज NSE फाउंडेशन के इश्तराक के साथ एक ऑक्सीजन प्रोडक्शन प्लांट कम फिलिंग स्टेशन तामीर कर रही है। जो यहाँ पे ये ऑक्सीजन प्लांट दिया, ये बहुत हमारे लिए अच्छा दिया, क्योंकि यहाँ पर 15-20 फुट बर्फ पड़ रहा है। उस वक्त हमारा पेशेंट होता, हमारे को कोई ऑक्सीजन नहीं मिलता, क्योंकि अभी हमारा इंडियन आर्मी यहाँ लगाया, बहुत शुक्रगुजार है हम इनका, और जो एम्बुलेंस भी उसके साथ रखा वो भी हमारे लिए बहुत फायदा है। जिला कुपवाड़ा का मछिल इलाका लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब एक दूर उफ्तादा इलाका है। ये सरहदी कस्बा मेयारी सेहत की देखभाल के बुनियादी ढांचे से महरूम है और इसमें बहुत ज्यादा बेहतरी की जरूरत है। इसको मद्देनजर रखकर फौज ने ये इक़दाम उठाया। यहाँ पर जो ऑक्सीजन प्लांट लगा हुआ है यहाँ मछल में, ये इससे हमें बहुत ही फायदा है। हम दूर दराज इलाके में मछल में रहते हैं। यहाँ पर अक्सर बेशतर जो है बुजुर्ग लोग हैं जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती थी, तो जिनको यहाँ से हमें 60 किलोमीटर कुपवाड़ा लेना पड़ता था, कभी कभार वहाँ भी नहीं मिलता था, फिर श्रीनगर लेना पड़ता था। ये ऑक्सीजन प्लांट जब से यहाँ मछल में काम चल रहा है तो हमारे लिए फ़ख्र की बात है, खासकर इंडियन आर्मी का, जिन्होंने इनसे हमने रिक्वेस्ट की, उन्होंने एनजीओ वालों से रिक्वेस्ट करके हमारे लिए ऐसा इक़दाम उठाया। फौज ने सेहत की देखभाल के बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाने के लिए तमाम जदीद तिब्बी आलात की सहूलियात से लैस शाही मेमोरियल अस्पताल तामीर किया है। मछिल के मकामी लोगों ने भारतीय फौज की इस इक़दाम को काफी सराहा। हम इंडियन आर्मी का और 56 RR का हमें तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने इस ऑक्सीजन प्लांट के लिए बहुत सारे एनालाइजर लगाई और फिर आखिरकार इसका शुरुआत हो गई है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं इलाक़ाई मछिल के लिए एक खुशायद कदम देता हूँ और इलाक़ाई मछिल के लिए एक मुबारकबाद पेश करता हूँ।
मच्छल में अब लोगों को मयारी तिब्बी सहूलियात फराहम हो रही है। नाज़रीन, इसी के साथ आज का शुमारा अपने इख्तिताम को पहुंचता है। आपको ये शुमारा कैसा लगा ज़रूर बताइएगा हमें बदलता मंजर kashmir@gmail.com पर अपनी राय भेजकर, अपना ईमेल करके। आपकी राय का इंतज़ार रहेगा क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बेहद कीमती है। आज के लिए बस इतना ही। इंशाल्लाह अगला जो प्रोग्राम है वो लेकर हम फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए रखिए अपना ढेर सारा ख्याल, रखिए हमें अपनी दुआओं में शामिल। अल्लाह हाफ़िज़।